बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू लेटर्स। मैं हूं अली हसन। आज हम लोग जिस इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने लगे हैं वो बेसिकली इन्फ्लेशन है। पूरी दुनिया के अंदर आफ्टर कोरोना इन्फ्लेशन का एक बहुत बुरा दौर गुजर रहा है। खासतौर पर अगर हम पाकिस्तान की बात करें और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है, अनस्टेबल सिचुएशन की वजह से पाकिस्तान इन्फ्लेशन के एक बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो चुकी है, आम आवाम की पहुंच से बहुत ज़्यादा दूर है, और ख़ासतौर पर जो निचला तबका है वो अपनी डेली मर्रा की जो ज़िंदगी हो, जो चीज़ें हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी है, वो चीज़ें भी हासिल करने में कासिर है। और इस टाइम पे एक बहुत ही अनस्टेबल सिचुएशन चल रही है। ख़ासतौर पे जो हमारी पॉलिटिशियंस जो कुछ जमाते हैं वो आपस में लड़ रही हैं और हमेशा की तरह अवाम पिस रही है। और जिस तरीके से हम अपनी स्टार्टिंग डे से पाकिस्तान की स्टार्टिंग हिस्ट्री से देखते आए हैं कि बड़ी ताकतों के आपस में लड़ने की वजह से पाकिस्तानी जो अवाम है वो शुरू से पिसती आई है। और जब भी ये गवर्नमेंट्स जो होती हैं, जब ये बनती हैं, तो जब इनके पास इख्तियारात आते हैं तो ये हमेशा से हमें आके एक ही चूरन बेचते हैं, एक ही बात करते हैं कि पाकिस्तान इस टाइम बहुत ही बुरी सूरत हाल से गुजर रहा है। जब ये मीडिया में आएंगे आप हमेशा इनके मुंह से यही बात सुनेंगे, पाकिस्तान इस टाइम बहुत बुरी सूरत हाल से गुजर रहा है। हमेशा से ये आके अपनी आवाम को यही बातें करते हैं। तो अगर पाकिस्तानी अवाम ये सोच के बैठी हुई है कि ये लोग पाकिस्तानी अवाम के बारे में सोच रहे हैं, खासतौर पर जो गवर्नमेंट्स में जो बैठे हुए हैं या अपोजिशन में जो बैठे हुए हैं या जो हमारा अदली है, अगर हम इनसे इंसाफ की उम्मीद रखें, या हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं और जो हमारे बड़े इख्तियारात जिनके पास अल्लाह पाक ने इस मुल्क के दिए हुए हैं, और जो ये तीनों जो अदारे हैं जो मुल्क की भागदौड़ को संभाल रहे हैं, अगर अवाम ये सोच के बैठी हुई है कि ये अवाम के बारे में सोच रहे हैं या अवाम के लिए बैठे हुए हैं और अवाम के लिए दिन रात मेहनत करें, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये सब अपने अपने लिए मेहनत कर रहे हैं, अपने अपने फ्यूचर को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, और अपने जब इनके पास इख्तियारात होते हैं तो ये उसको बहुत ही लग्जरी तरीके से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये आम आवाम के लिए बिल्कुल भी नहीं सोच रहे, और ये हमेशा से होता है। ये कोई पहली दफ़ा ऐसा नहीं हो रहा, या कोई न्यू गवर्नमेंट आई है तो ये पहली दफ़ा ऐसा कर रही है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये शुरू से ऐसा ही होता रहा है। इसलिए जब भी ये आपको मीडिया में या आपको कहीं बाहर मिलेंगे तो ये कहेंगे कि पाकिस्तान इस टाइम बहुत ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन से गुजर है, आप सब अपनी लग्जरी चीज़ों को कम करें, या आप सब अपनी ज़रूरियाती ज़िंदगी को कम करें और पाकिस्तान के लिए सोचें, कम बिजली यूज़ करें, कम गैस यूज़ करें। मतलब यही आपको डेली बेसिस के ऊपर इनकी बातें सुनने को मिलेंगी। ये आवाम को शुरू से इसी तरीके से पागल बनाते हैं और आवाम इसी तरीके से पागल बनती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये सोशल मीडिया का एक थोड़ा सा ज़माना शुरू हुआ है, दौर शुरू हुआ है, लोगों ने इल्म हासिल किया, लोगों को थोड़ी सी समझ आई है, ख़ासतौर पे यूथ को थोड़ी सी समझ में आई है कि ये तो शुरू से इसी तरीके से लोगों को चूरन बेच रहे हैं, और ये सिर्फ अपनी अपनी फैमिलीज़ और अपने अपना जो एक इनका सर्कल है उसको ही प्रमोट करें और उसको ही बेहतर से बेहतर तरीके से ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर कर रहे हैं। लेकिन जो खासतौर पर जो पाकिस्तानी जो नॉर्मल आवाम जो है, खासतौर पर जो निचला तबका है, उनके बारे में किसी तरह की भी कोई चीज़ तरक्की या किसी तरह की कोई चीज़ के बारे में नहीं सोच रहे। अच्छा, लेकिन मेरा जो ये वीडियो बनाने का जो पर्पस है, या जो मैं आप लोगों के सामने जो वीडियो बना रहा हूँ, इसका मकसद उन सब के ऊपर तनकीद करना, ये सारी चीज़ें नहीं है, क्योंकि इनका ये लाइलाज है, इनका कोई इलाज नहीं हो सकता, और ना ही मेरे जैसे एक इंसान को इनसे किसी तरह की कोई उम्मीद वाबस्ता है। ये इसी तरह रहेंगे जब तक हम एज अ सोसाइटी, एज अ पर्सन, जब तक मैं खुद अपने आप को चेंज नहीं करूँगा, जब तक आप अपने आप को खुद चेंज नहीं करेंगे, जब तक हम एज अ सोसाइटी नीचे से जब तक हम चेंज नहीं होंगे, तब तक चेंज नहीं आएगा। अगर ये जितने भी लोग हैं, ये सारे बेसिकली लोग हमारे अंदर से ही, हम आम आवाम के अंदर से ही निकले हुए हैं, तो अगर आज मुझे या आपको इस तरह के कोई भी इख्तियार मिल जाए तो शायद हम लोग भी यही करें जो ये लोग कर रहे हैं। जैसे आज हम देखते हैं कि जिन लोगों के पास दौलत है या किसी तरह का भी कुछ छोटा सा इख्तियार है या कुछ पैसे हैं, तो वो आज एल के इस ज़माने के अंदर, इन्फ्लेशन के इस ज़माने के अंदर, वो क्या कर रहा है? वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहा है। अगर वो देखता है कि उसके पास बहुत ज़्यादा दौलत है तो वो पेट्रोल करना शुरू करता है, डॉलर्स लेना शुरू कर देता है, या ज़राई जितनी भी चीज़ें हैं उनको जमा करना शुरू कर देता है, ताकि मुल्क के अंदर ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्यूचर में पैसे बना सके। हर पर्सन यही करने की कोशिश में है। उसके पास जितने जितने इख्तियारात हैं वो उतने उतने इख्तियारात को बड़े गलत तरीके से यूज़ कर रहा है। जिस तरीके से कहा जाता है कि इस मुल्क के अंदर शरीफ हुआ जिसके पास इख्तियार नहीं है, ये नॉर्मल सी बात है। तो हम जो उन लोगों से जो उम्मीद रखते हैं, उन लोगों से उम्मीद रखना बिल्कुल बेफिजूल है, क्योंकि वो हम लोगों के अंदर से निकले हैं।
سب سے پہلے ہم لوگوں کو خود چینج ہونے کی ضرورت ہے۔ جب میں اور آپ چینج ہوں گے، جب میں اور آپ اپنے آپ کو بہتر کریں گے، تب ہی ہم سوچ سکتے ہیں کہ ہمارے اندر سے جو لوگ گورنمنٹ میں جا رہے ہیں یا عدلیہ میں جا رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ میں جا رہے ہیں، وہ لوگ اچھے لوگ آگے بیٹھیں گے۔ اور وہ تبدیلی تب آئے گی جب ہم اس قرآن کو سمجھ کے پڑھیں گے، کیونکہ ہم سب مسلمان ہیں۔ پاکستان کے 80 to 90% لوگ مسلمان ہیں، لیکن ان لوگوں نے اس قرآن کو پڑھنا چھوڑ دیا۔ پڑھنا تو پہلے بھی نہیں پڑھتے تھے، لیکن سمجھ کے پڑھتا تو شروع کیے ہی نہیں ہے نا۔ تو جب تک ہم لوگ اس قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھیں گے نا، تب تک ہم لوگ اپنے آپ کو بہتر نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ایک ایسی کتاب ہے جو ہمارے خالق نے ہم لوگوں کے لیے بھیجی ہے۔ جو ہمارا پیدا کرنے والا ہے، اس نے ہمیں بتایا کہ تم نے اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے، تمہیں اس دنیا میں کس طرح کی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اس نے پہلے بتا دیا گا۔ تم پر تمہارا رب کس کس طرح کی آزمائشیں، عذاب یا دنیاوی جتنے بھی یہ جو ہمیں جو ڈفرینٹ کنڈیشنز کے اوپر سے گزرنا پڑتا ہے، وہ ساری چیزیں کس طرح تمہیں ملیں گی اپنے رب کی طرف سے، تم پر کس کس طریقے سے تمہیں آزمایا جائے گا، اور تم نے جب اس طریقے سے تمہارے اوپر آزمائشیں ہوں گی تو تم نے اس میں کیا کرنا ہے، یہ سب کچھ اللہ پاک نے اس میں بتایا۔ جب تک ہم اس کو خود سمجھ کے نہیں پڑھیں گے، جب تک ہم اس کا علم خود حاصل نہیں کریں گے، تب تک ہم اپنے آپ کو بہتر نہیں کر سکتے۔ دنیا کی کوئی بھی کتاب ایک انسان کو ایک اچھا ہیومن بینگ نہیں بنا سکتی جب تک وہ یہ نہ جان لے کہ اس کی خالق نے اس کو کیسا پیدا کیا۔ جیسے ایک مشین پیدا ہوتی ہے، ایک مشین کو ایک انسان بناتا ہے تو وہ اس کے بارے میں ساری چیزیں لکھ دیتا ہے کہ اس کو کیسے یوز کرنا ہے، اس کو کیا کیا آپ چیزیں کریں گے تو یہ چیز خراب ہو جائے گی، اگر آپ اس کی یہ پریکاشنس ہیں، اگر آپ اس کو اس طرح کے ٹیمپریچر میں اس طرح کی جگہ پہ یوز کریں گے اس مشین کو تو یہ لانگ لاسٹنگ چلتی رہے گی۔ اسی طریقے سے جو ہم انسان ہیں، یہ ہم مخلوق ہیں، جو ہمارا خالق ہے اس نے ہمارے بارے میں ہر ایک چیز بتائی ہے کہ یہ جو میں تمہیں جس دنیا میں بھیج رہا ہوں نا، اس دنیا میں تمہیں طرح طرح کی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جب یہ تمہارے پر مشکلات آئیں گی یا تم اس کنڈیشن میں ہوگے تو تم نے اس میں سے کیسے نکلنا ہے۔ جیسے یہ آج کا جو زمانہ ہے انفلیشن کا، اس میں ہم لوگ پریشان ہیں اپنے فیوچر کو لے کے، ہم لوگ پریشان ہیں کہ یار ہم اپنی زندگی کو کیسے گزاریں گے، ہمارے بچے آیا آنے والی جو جنریشن ہے وہ کیسے اپنی زندگی کو بہتر کریں گی، اور ہم لوگ اسی ہی سوچ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر میں آپ سے قرآن کی بات جیسے کروں، اس میں آپ کو ایک آیت بتاتا ہوں، سورۃ البقرہ کے اندر اللہ پاک 155 آیت کے اندر بتاتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ۔ اللہ پاک انسانوں سے کہہ رہے ہیں اور ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے کسی قدر خوف اور بھوک سے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور مالوں اور جانوں اور ثمرات کے نقصان سے۔ مطلب اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں کو، مسلمانوں کو لازمی آزمائے گا، کس طریقے سے؟ خوف سے، کسی قدر خوف، اور بھوک سے۔ خوف ہوگا ہمیں اپنے فیوچر کو لے کے، اپنے آج کو لے کے، اور بھوک ہوگی، ہمیں بھوک لگے گی، کھانا ہمارے لیے کم ہوگا، ایسی ساری چیزیں ہوں گی، اور مالوں اور جانوں اور ثمرات، ہمیں مالی نقصان ہوگا، جانی نقصان ہوگا۔ اور جس طریقے سے پرانے زمانے میں ثمرات کہتے ہیں بیسیکلی مویشیوں کو، تو جس طریقے سے پرانے زمانے میں لوگوں کو جیسے آج ہمیں اپنی گاڑیاں بہت زیادہ عزیز ہیں، اسی طریقے سے پرانے زمانے میں لوگوں کو اپنے مویشیوں کو بہت زیادہ خیال رکھتے تھے، ان کے لیے وہ بہت زیادہ قیمتی چیزیں تھیں۔ تو اس طرح کی ساری چیزوں سے اللہ تمہیں آزمائے گا اور پھر دیکھے گا کہ تم اپنی اس زندگی کو کس طریقے سے گزارتے۔ یہ ساری چیزیں تمہیں اس دنیا میں لازمی ملیں گی اور تم نے اس میں کیا کرنا ہے۔ اللہ پاک نے اس میں بلکہ اس میں اللہ پاک نے کیا فرمایا، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، تو یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں کو، جو صبر کرنے والے ہیں ان کو بتا دیجئے کہ آپ تم لوگوں کو زندگی میں اس طرح کی کنڈیشنز لازمی سامنے فیس کرنی پڑیں گی، تو اس میں تم نے کیا کرنا ہے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں جو کہا ہوا ہے کہ جو بھی مشکل ہے اس میں جو ایک عام مسلمان ہے یا مومن جو ہے وہ کیسے کام کرتا ہے، وہ نماز اور صبر سے مدد لیتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے اور صبر کرتا ہے۔ اللہ صبر سے کام لیتا ہے کہ اللہ پاک اس کنڈیشن سے مجھے نکال کے اچھی کنڈیشن کے اندر لے کر جائے گا، لیکن انفارچونیٹلی پاکستانی عوام 90% تو نماز پڑھتی نہیں، اور صبر تو ہمارے اندر ہے ہی نہیں، ہم ویسی جذباتی قوم ہے، خاص طور پہ جو پنجابی ہے وہ تو بہت ہی زیادہ جذباتی ہے۔ تو جو نماز ہے وہ تو ہم لوگ چھوڑ چکے ہیں،
تو کس طریقے سے ہم لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اللہ کی مدد ہمیں پہنچے گی؟ ہمیں اللہ کی ایسے ہرگز مدد نہیں پہنچے گی، اور ہمارا جو اصل فیوچر ہے وہ آخرت ہے، وہ یہ دنیا نہیں ہے۔ اس دنیا میں ہمیں اگر 2 دن ہے تو اگر ایک دن ہمیں آزمائشوں اور مصیبتوں میں گزارنا پڑے گا تو ایک دن اللہ آپ کو خوشحالی بھی دے گا۔ یہ تو دنیا کا نظام ہے، یہ تو اس طریقے سے چلتا رہے گا، طاقتیں بدلتی رہتی ہیں، نظام چینج ہوتا رہتا ہے، لیکن اصل کیا چیز ہے؟ اصل تو آخرت ہے۔ تو اس آخرت کی تیاری کے لیے کیا ہے؟ ہمیں اس قرآن کا علم ہونا ضروری ہے، اور جب ہمیں اس قرآن کا علم ہوگا، اس کی سمجھ ہوگی، تو پھر ہم اس کے اوپر عمل کریں گے۔ جب ہم عمل کریں گے تو آپ اور میں اپنے آپ کو ایک چینج انسان پائیں گے۔ تو اگر ہم لوگ ان لوگوں سے یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ لوگ چینج ہوں گے، وہ لوگ چینج نہیں ہوں گے، ہم نے اپنے آپ کو چینج کرنا ہے۔ جب ہم اپنے آپ کو چینج کریں گے تبھی اس سوسائٹی کے اندر تبدیلی آئے گی۔ اس طریقے سے کبھی بھی سوسائٹی کے اندر تبدیلی نہیں آئے گی۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے اگلے کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اللہ آپ کو میرا نگہبان۔ اللہ حافظ۔